गाजी न्यूज़ चैनल सबसे पहले देश और समाज की खबरें। बड़ी मस्जिद जिसको मस्जिद कहा जा सके, जिससे पूर्ति हो, नमाज हो सके, वो ये दो मस्जिदें हैं, एक ईदगाह की और एक जामा मस्जिद जो बड़ी है। बाकी छोटी छोटी सी मस्जिदें हैं जो एक आध मस्जिद आबाद भी कराई गई तो उसकी ज़मीनें कब्जा ली गई, अब वो बहुत महदूद होकर रह गई, छोटी सी है। आपको बहुत शौक है मीडिया में आने का, बहुत ज़्यादा आप शौक रखते हैं फ़ोटो खिंचाने का, अच्छे काम करिए। बहुत से ज़रूरतमंद हैं, बहुत सारे अच्छे काम हैं जिसको करके आप हीरो बन सकते हैं, मीडिया में आ सकते हैं, नाम कमा सकते हैं, लोग आपकी तारीफ करेंगे। लेकिन ऐसे बुरे काम करके, लोगों को इबादत से रोक करके हीरो बनना, नुमाइंदा बनना, मशहूर होना, यह अक्लमंदी की और समझदारी की बात नहीं, बल्कि एक घिनौनी और गिरी हुई हरकत है। लेकिन 24 घंटे होते हैं, उस 24 घंटे में से हमारा वक्त दोपहर का है, उसके आगे पीछे आप जब मर्जी पूजा कर लीजिए, आप 2 घंटे करिए, 4 घंटे करिए, प्रशासन से आप भी बात करिए, आप कर लीजिए। हमारी जो नमाज है अब ये है कि आप जिस टाइम नमाज पढ़ोगे, अल्लाह अकबर कहोगे, तभी हम आकर के पूजा करेंगे, तो ये तो झगड़े वाली बात है, इख्तिलाफ वाली बात है। फिर आपका मकसद भी पूजा करना और अपने ईश्वर को याद करना नहीं है, बल्कि झगड़ा करना है। तो हम तो उस मजहब के मानने वाले हैं कि जिसके अखलाक से और आदात से किसी चींटी को भी नुकसान नहीं पहुंच सकता, इंसान तो बहुत दूर की बात है। गुड़गांव शहर के एतबार से इस शहर के अंदर बहुत सारे मुसलमान हैं, लाखों की तादाद में, और जमीयत के जो मेंबरान भी हैं, जो हमने मेंबर साजी करी है, 10,000 तो उसके मेंबर हैं, जो कि हमने बहुत थोड़ी सी करी है। 10,000 मेंबर मौजूद हैं जमीयत के इस शहर के अंदर, और लाखों की तादाद में मुसलमान हैं। अभी 2 साल पहले मोहम्मद अकील साहब जो कमिश्नर ऑफ पुलिस थे, उन्होंने मुझसे लिस्ट मांगी थी मस्जिदों की कि पूरे ज़िले के अंदर कितनी मस्जिद हैं, तो पटौदी, सोना और गुड़गांव सब मिला करके 49 मस्जिदों की लिस्ट मैंने दी थी। 49 मस्जिदें हैं पूरे ज़िले के अंदर। फिर उन्होंने कहा कि सिटी में कितनी मस्जिद है, सिर्फ शहर के अंदर तो 13 मस्जिदें हैं। बड़ी मस्जिद जिसको मस्जिद कहा जा सके, जिससे पूर्ति हो, नमाज हो सके, वो ये 2 मस्जिदें हैं, एक ईदगाह की और एक जामा मस्जिद जो बड़ी है। बाकी छोटी छोटी सी मस्जिदें हैं जो एक आध मस्जिद आबाद भी कराई गई तो उसकी ज़मीनें कब्जा ली गई, अब वो बहुत महदूद होकर रह गई, छोटी सी है। और लाखों की तादाद में अगर कब्रिस्तान देखा जाए तो सिर्फ 2 ही कब्रिस्तान हैं, एक चौटाला सरकार से जो मिला हुआ कब्रिस्तान और दूसरा पुराना पटौदी चौक का कब्रिस्तान। उसके अलावा 100-200 गज की ज़मीन को कब्रिस्तान नहीं कहा जा सकता इतनी भारी तादाद के अंदर। फ़िलहाल शहर के अंदर जो ये बात चल रही है और जिस मकसद के तहत बैठे, जुमे का मसला, ये एक अहम मसला है, जैसा कि अभी बताया भी अदीब साहब ने भी और अल्ताफ़ भाई ने भी, कि 5 वक्त की नमाज हम लोग अपने दुकानों पर, ऑफिसों में, कारखानों में, कंपनियों में, अपने घरों में हम अदा करते हैं, जैसे तैसे पढ़ लेते हैं। लेकिन जुमे की नमाज हमारी मजबूरी है कि हमें इज्तिमाई तौर पर पढ़नी है, और ये शरीयत है जिसको हमें मानना है। और इससे बहुत बड़ी खूबी की बात यह है, हमारे शहर के किसी भी मजहब के फ़र्द को या किसी जमात को कोई इख्तिलाफ नहीं था, और सालों से होती रही। 21 साल से जुमे की नमाज गुड़गांव शहर के अंदर खुले में हो रही है, 21 साल से। और बता दूं, कंपनियों के अंदर, खानसा के अंदर, उद्योग विहार के अंदर और जगहों पर, यानी फैक्ट्रियों में, कंपनियों में जो हमारे हिंदू भाइयों की है, उन्होंने बाकायदा जगह दे रखी है, छतों पर, बाहर सहन में काम रोक करके, सफ़े लगा करके, बाहर से इमाम जा करके उनको जुमे की नमाज पढ़ाता था। ये एक पैगाम दिया गया भाईचारे का, सालों से चलता रहा। लेकिन अभी चंद दिनों से, चंद सालों से कुछ लोगों ने आकर के इस मुद्दे को उठाया। बहुत से लोगों को काम नजर नहीं आता। मैं आम तौर से कहता हूँ, आपको बहुत शौक है मीडिया में आने का, बहुत ज़्यादा आप शौक रखते हैं फ़ोटो खिंचाने का, अच्छे काम करिए। बहुत से ज़रूरतमंद हैं, बहुत सारे अच्छे काम हैं जिसको करके आप हीरो बन सकते हैं, मीडिया में आ सकते हैं, नाम कमा सकते हैं, लोग आपकी तारीफ करेंगे। लेकिन ऐसे बुरे काम करके, लोगों को इबादत से रोक करके हीरो बनना, नुमाइंदा बनना, मशहूर होना, यह अक्लमंदी की और समझदारी की बात नहीं, बल्कि एक घिनौनी और गिरी हुई हरकत है। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। अभी जो गुड़गांव की जमात के ज़रिए काम हुआ लॉकडाउन के अंदर, मैं चाहता हूँ वो भी बताऊँ, 47,703 लोगों को राशन दिया गया, एक महीने का 47,703 लोगों को।
جس میں سے اکثر ہندو بھائی تھے, ہندو فیملیاں تھیں. اور جب ابھی دوبارہ لاک ڈاؤن لگا اور کورونا کی بیماری آئی تو آکسیجن کی کمی تھی, ہم سب جانتے ہیں. لوگ ہاسپٹل میں ایڈمٹ نہیں ہو پا رہے تھے, تو ہاسپٹلوں میں ایڈمٹ کرانا وہ کام کرایا گیا, اور 15 ایمبولینس شروع کی گئی شہر کے اندر, جس میں 15 ایمبولینس میں سے کسی بھی دن مستقل چلی وہ 1 مہینے کے قریب, ایک بھی مسلمان اس میں نہیں بیٹھا. ہمارے ہندو بھائیوں نے استعمال کری اور بہت اچھا پیغام گیا. انہوں نے کہا ہم آپ کے ساتھ کندھا بکندھا کھڑے ہیں, آپ کے ساتھ ہر وقت تیار ہیں ہر کام کے لیے. تو یہ ایسا پرامن پرسکون شہر ہے, اس میں دو رائے نہیں ہے. اور ابھی بھی فی الحال بھی 1 ہفتے پہلے بھی ایک صاحب آئے اور کہا کہ آکسیجن کی ضرورت ہے, تو ہمارا سلینڈر آج بھی سیکٹر 10 کی ایک فیملی, ہندو فیملی ہے اور نامی گرامی ہے گڑگاؤں شہر کی, ان کے گھر پہ موجود ہے. تو اس طرح سے یہاں پر بھائی چارہ موجود ہے. چند فرد کی وجہ سے یہ سارا کام خراب ہو رہا ہے. تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ ان افراد کو نمایاں کریں اور یہ بتائیں کہ یہ ہمارے کوئی نمائندے نہیں ہیں, یہ صرف مفاد پرست ہیں اور آ کر کے ماحول کو, فضا کو خراب کرنے والے ہیں. ہمارا جو بھائی چارہ ہے اس کے اندر بھی یہ لوگ اختلاف پیدا کرتے ہیں, آپسی بھائی چارے کو ختم کرتے ہیں. اس کے لیے ایک بہت اہم بات جو رکھی محمد ادیب صاحب نے کہ پورے شہر کی ایک کمیٹی بن جائے, ایک شورا بن جائے, جس سے پورا شہر اتفاق رکھتا ہو, جس میں ہماری جو ایک جماعت ہے, تبلیغی جماعت بھی ہے, جمعیت علماء بھی ہے. تبلیغی جماعت کے اندر بھی آپ دیکھیں ابھی جو پچھلا لاک ڈاؤن لگا اس میں کیسی آفت آئی تھی کہ ان کو ٹارگٹ بھی کیا گیا تھا. کچھ لوگوں کی ایک سازش تھی کہ انہی کی وجہ سے کورونا پھیلا, لیکن اس شہر کے اندر اتنا اچھا میسج اور اتنا اچھا پیغام دیا گیا تھا کہ جو لوگ جماعت کے تھے اور انہوں نے وقت لگایا تھا, انہوں نے خود پیشگی کری اور جا کر کے کوارنٹین ہو گئے. وہاں سیکٹر 9 کے ہاسپٹل کے اندر جا کے ٹیسٹ کرایا, پھر کوارنٹین کر دیا گیا. تو پرشاسن کی طرف سے بھی ایک اچھا میسج اور پیغام آیا کہ آپ لوگوں نے یہ اخلاق پیش کرا ہے کہ خود سے آپ آگے آئے, کہ اگر آپ کہتے ہو کہ ہماری وجہ سے ہے تو ہم آگے آتے ہیں. تو اس کا بھی خلاصہ ہوا کہ اس کی کیا سچائی تھی. تو ہم تو اس مذہب کے ماننے والے ہیں کہ جس کے اخلاق سے اور عادات سے کسی چیٹی کو بھی نقصان نہیں پہنچ سکتا. انسان تو بہت دور کی بات ہے. اللہ کے رسول نبی علیہ السلام ایک مرتبہ وضو فرما رہے تھے, تو وضو کرتے ہوئے اٹھ کے آگے چلے گئے, وہاں بیٹھے وہاں وضو کرنے لگے, پھر اور آگے چلے گئے. ایک صحابہ رسول نے پوچھا بعد میں کہ آپ نے ایسا کیوں کرا, کبھی تو نہیں کرتے تھے. کہا کہ میں جہاں بیٹھا تھا وضو کرنے کے لیے, میں نے وہاں کچھ چونٹیوں کو دیکھا تھا, تو میں نے سوچا میں وضو کروں گا, اس پانی سے یہ ہلاک ہو جائیں گی, اس لیے میں ہٹ گیا. تو ہمارا مذہب تو وہ ہے جو ایک ننھے جانور کو بھی تکلیف نہیں دے سکتا, تو ہم لوگ کہاں انسان کو تکلیف دیں گے. تو ہماری جو نماز بھی ہے وہ چند منٹوں کی ہوتی ہے, بہت زیادہ دیر کی نہیں ہے. اور جو ابھی فضا بنائی جا رہی ہے, بات رکھی جا رہی ہے, میں کہتا ہوں کہ آپ کریے پوجا, ہمیں کوئی رکاوٹ اور ہماری طرف سے کوئی پابندی اور منائی نہیں ہے. لیکن 24 گھنٹے ہوتے ہیں, اس 24 گھنٹے میں سے ہمارا وقت دوپہر کا ہے, اس کے آگے پیچھے آپ جب مرضی پوجا کر لیجئے, آپ 2 گھنٹے کریے, 4 گھنٹے کریے, پرشاسن سے آپ بھی بات کریے, آپ کر لیجئے. ہماری جو نماز ہے اب یہ ہے کہ آپ جس ٹائم نماز پڑھو گے, اللہ اکبر کہو گے, تبھی ہم آ کر کے پوجا کریں گے. تو یہ تو جھگڑے والی بات ہے, اختلاف والی بات ہے. پھر آپ کا مقصد بھی پوجا کرنا اور اپنے ایشور کو یاد کرنا نہیں ہے, بلکہ جھگڑا کرنا ہے. تو پوجا کرنا اگر مقصد ہوتا تو اس کے لیے اختلاف نہ ہوتا اور یہ ضد نہ ہوتی کہ جس ٹائم تم تکبیر کہو گے اس ٹائم ہم شنکھ بجائیں گے اور پوجا کریں گے اور آرتی کریں گے اور ہون کریں گے. تو یہ سب زبردستی والی بات ہے اور جس کو بھی قبول نہیں کیا جا سکتا. تو 2 باتیں ہیں, ایک تو یہ کہ مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہوئے جو لوگ کل آئے ہیں وہ قطعاً بھی مسلمانوں کے نمائندے نہیں ہیں. وہ کون ہیں اس کا خلاصہ الطاف بھائی نے کر دیا. اور دوسری بات, اب شہر کی ایک جماعت اور ایک شورا قائم ہوگی جو مسلمانوں کی نمائندگی کرے گی. تو اس کے لیے ابھی نام بھی آ جائیں گے انشاءاللہ اور ابھی بات بھی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمارے شہر کی حفاظت فرمائے اور ہم لوگوں میں اتفاق پیدا کرے, اتحاد پیدا کرے, اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اللہ قبول فرمائے. آپ کو ہماری نیوز کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا. اگر آپ غازی نیوز چینل پہ نہیں ہوئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیے گا اور بیل آئیکن پریس کرنا بالکل نہ بھولے گا تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کریے گا.